Assalamu alaikum. Today is my topic about स्लो कार्टिव कंजेशंस के बारे में है कि ये स्लो कार्टिव कंजेशंस का काम क्या है, ये स्लो कार्टिव कंजेशन को किस बीमारी के लिए लगाया जाता है और ये स्लो कार्टिव का काम क्या है और ये किस किस बीमारी के लिए यूज़ होता है, इसके डोजेस क्या हैं, इसके ओवरडोजेस क्या हैं, इसके रिएक्शंस क्या हैं और ये किस बीमारी के लिए यूज़ होता है और इसके डोजेस के बारे में, इसके मालूमात के बारे में समझने के लिए आप मेरे इस वीडियो को आखिर तक देखें और आज़म मेडिकल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं हर रोज़ नए मेडिसिन के बारे में, हर रोज़ नए डायग्नोसिस के बारे में, हर रोज़ नए इन्फॉर्मेशंस के बारे में आपके लिए वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। ये मेरे पास स्लो कार्टिव का इंजेक्शन पड़ा हुआ है 100 mg का, और ये इसको IM भी लगाया जाता है, IV भी लगाया जाता है, यानी कि गोश्त में भी लगाया जा सकता है और नस के ज़रिए, वेन के ज़रिए भी लगाया जाता है। और ये 100 mg का मेरे पास स्लो कार्टिव का पड़ा हुआ है। ये 200 mg का भी आता है और ये 5 mg का भी स्लो कार्टिव का इंजेक्शन आता है। और ये इसके इंडिकेशन ये है, इसके काम ये है कि ये लाइफ सेविंग ड्रग्स में इस्तेमाल होता है, यानी कि ज़िंदगी को बचाने वाला ड्रग्स, ज़िंदगी को बचाने वाला मेडिसिन में ये शुमार होता है। और ये ज़्यादातर यूज़ होता है इंडोकेरेन, यानी कि दौरान अफराजी का माना यह है कि जिस्म के अंदर कोई भी अबड़ गड़बड़ी या खून के साथ साथ ऐसा कोई बीमारियां आ जाते हैं और खून के अंदर ऐसा कोई दौरान अफराजी यानी कि खून चलते वक्त ऐसा कोई ग्लैंड्स या ऐसा कोई डिजीज़ या ऐसा कोई सूजन या ऐसा कोई खून की खराबियां या ऐसा कोई खून के अंदर से गुच्छे बन जाते हैं, रोड़े बन जाते हैं इन्फ्लामेशन सूजन की वजह से, तो ये ग्लैंड्स हार्मोन की बेहतरी करता है। जैसा कि ट्रांसलेट में गदूद हुआ या प्रोस्टेट में ऐसा कोई गदूद हुआ या ब्रेस्ट के अंदर, औरतों के ब्रेस्ट के अंदर गदूद होते हैं। ये गदूद एक किस्म का चर्बी होता है जो हार्मोन अनबैलेंस की वजह से ग्लैंड्स आ जाते हैं, तो उस दौरान इसका यूज़ किया जाता है। ग्लैंड्स के लिए बड़ा बेहतरीन है, जहाँ ग्लैंड्स की बीमारियाँ बहुत सारे बंदों को जिस्म के कई मुख्तलिफ हिस्सों पे ग्लैंड्स बन जाते हैं, तो उस दौरान डॉक्टर हज़रात इसको देते हैं ताकि खून के अंदर शुमार होकर उन ग्लैंड्स के बारे में कि ग्लैंड्स के लिए और खून की खराबियों को ये बेहतर करता है और ग्लैंड्स हार्मोन को ये बेहतर करता है। और इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। इवेंट सीरीज़ यानी कि वारदातों में, जैसा कि वारदात होते हैं, हादसे हो जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाते हैं, बहुत सारे बंदे बेहोश हो जाते हैं, तो उस दौरान भी इसको लगाया जाता है ताकि मरीज़ होश में आ जाए। या लूज़ मोशन में चलते चलते बंदे को लूज़ मोशन हो जाते हैं, बंदा बेहोश हो जाता है, तो उस दौरान भी इसको लगाया जाता है ताकि ब्लड प्रेशर अपने आप नॉर्मल हो जाए। तो ये लो BP को थोड़ा हाई करता है, ऑब्जर्व करता है, BP को थोड़ा नॉर्मल करता है। जो बंदा अचानक बेहोश हो सदमे के ज़रिए या ऐसा कोई घरेलू मसले के ज़रिए या छत से गिर जाए या बाइक से गिर जाए या ऐसा कोई एक्सीडेंट्स में या ऐसा कोई हादसे में बंदा अगर बेहोश हो जाए, तो ये उसी दौरान इसको फर्स्ट एड दिया जाता है ताकि वो बंदा अपने आप होश में आ जाता है। इसके बाद ट्रॉमा यानी कि रगों का ज़ख़म, यानी कि जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में रगें बस्ट हो जाते हैं, रगों में ज़ख़म इन्फ्लामेशन हो जाते हैं, सूजन आ जाते हैं, रगें अंदर से सूख जाते हैं, खुश्क हो जाते हैं, गोश्त फटने की वजह से या हादसे या एक्सीडेंट की वजह से इसको ट्रॉमा कहते हैं। तो ज़ख़म के लिए इसको लगाया जाता है ताकि ज़ख़म के अंदर वायरसेस बैक्टीरिया मर जाए। और शॉक यानी कि सदमा के शॉक जिसको कहते हैं, यानी कि सदमा किसी बंदे को अचानक बैठे बैठे सदमा आ जाए, बंदा बेहोश हो जाए, गिर जाए और बिल्कुल लड़खड़ाने लग जाए, हाथ पाँव सुन्न हो जाए, हाथ पाँव बिल्कुल खड़क हो जाए, तो उस दौरान भी इसको लगाया जाता है। शॉक में यानी कि सदमे में कोई भी मसला हो तो लगाने से हाथ अपने आप खुल जाते हैं, हड्डियाँ पूरा जिस्म सिकुड़ जाता है, खुश्क हो जाता है या बिल्कुल पानी पानी हो जाता है, बिल्कुल बंदा ढीला हो जाता है, उस दौरान इसको लगाया जाता है ताकि वो बंदे का कंडीशंस अपने आप ठीक हो जाए। ये हाथों की पाँव की अकड़ावपन, बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं इनको हाथों और पाँव की अकड़ावपन आ जाती है, उस दौरान भी इसको लगाया जाता है। इसके बाद हाइपर प्लाज्मिया यानी कि जिस्मानी सेल्सों को बेहतर करता है और जिस्मानी सेल्सों में खराबियाँ आ जाते हैं, बैक्टीरिया वायरस लग जाते हैं, तो उस दौरान इसको लगाया जाता है। तो ये जिस्मानी सेल्सों को एक्टिवेट करता है, बेहतर करता है। और थायराइडाइटिस यानी कि थायराइड ग्लैंड ट्रांसलेट जिसको कहते हैं, ठंडे पानी पीने की वजह से या खट्टे चीज़ खाने की वजह से हमारे थायराइड
گلان میں سوجن آ جاتا ہے اور اسوفیگس میں سوجن آ جاتا ہے، ٹریکیا میں سوجن آ جاتا ہے اور لیرنس میں سوجن آ جاتا ہے، یہاں پہ لیرنس ہوتا ہے، تو اس دوران بھی اس کو لگایا جاتا ہے تاکہ گلینڈس یعنی کہ اپنے آپ ٹھیک ہو جائے اور انفلمیشن سوجن اپنے آپ بہتر ہو جائے۔ اس سولوکارٹف انجیکشن کو یوز کیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے یعنی کہ ہائپر کیلسیسیمیا خونی بیماریوں کو یہ بہتر کرتا ہے، تیلسیما جیسے بیماریوں کو یہ بہتر کرتا ہے۔ بہت سارے بندے بیمار، بچے یا جوان بیمار ہوتے ہیں اور ان کو ہائپر کیلسیسیمیا جیسے بیماریاں ہو جاتے ہیں، یعنی کہ کچھ ایسے بیماریاں ہوتے ہیں جو فوراً بلڈ کو ہیموگلوبن کو جلاتے ہیں، ہیموگلوبن کی کمی آ جاتی ہے اور ہیموگلوبن کمی ہوتے ہوتے پھر وہ بچے اور بڑے تیلسیمیا میں چلے جاتے ہیں، یعنی کہ ان کا تلی کا سائز بڑھ جاتا ہے اور خون بالکل ختم ہو جاتا ہے، جل جاتا ہے اور تیلسیما جیسے مرض آ جاتے ہیں یا تیلسیما جیسے مرض آتے ہیں، کینسر جیسے بیماریاں آ جاتے ہیں، تو اس دوران بھی اس کو لگایا جاتا ہے۔ یہ تیلسیمیا کو اور کینسر کی وائرسوں کو یہ بہتر کرتا ہے اور کینسر جیسے مرض کو اندر آنے انٹر نہیں ہونے دیتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے ریوماٹک یعنی کہ گوٹیاں میں امراض، ہڈیوں، جوڑوں، پٹوں میں امراضوں کے لیے بھی اس کو یوز کیا جاتا ہے۔ آرتھوپیڈک ڈاکٹر حضرات اس سولوکارٹف کا انجیکشن کو یوز کرتے ہیں ہڈیوں میں تمام بیماریوں کے لیے، جیسا کہ بروسائٹائٹس یعنی کہ ہمارے گوٹیوں میں بروسائٹائٹس ہوتے ہیں، آپ ان کو دیکھ بھی سکتے ہیں، اس کے اندر انفلمیشن سوجن آ جاتے ہیں، یورک ایسڈ کی وجہ سے رگڑ آ جاتا ہے ہڈیوں گوٹیوں میں درد کے لیے۔ بروسائٹائٹس یعنی کہ ہڈیوں کے اندر جو گوٹیاں ہوتے ہیں ان میں چکنا ہڈ کم ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے رگڑ آ جاتا ہے، اس دوران بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ اور گوٹی آرتھرائٹس یعنی کہ عمر کے ساتھ ساتھ گوٹیوں اور ہڈیوں میں کمزوری، عمر کے ساتھ ساتھ ہڈیوں، جوڑوں میں، پٹوں میں درد کا رہنا، عمر کے ساتھ ساتھ گوٹیوں، ہڈیوں، جوڑوں اور جوائنٹس میں درد کے لیے اس کو ڈاکٹر حضرات آرتھوپیڈک لگاتے ہیں۔ ٹانگوں کی درد کے لیے، ٹانگوں کی درد اور یورک ایسڈ کی وجہ سے 40-50 سال کے بعد مرد عورتوں کو یورک ایسڈ ہو جاتا ہے۔ یورک ایسڈ ہمارے ہڈیوں میں جا کے جمع ہو جاتے ہیں اور ہڈیوں کے اندر سے بھربھراپن کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آرتھوپیڈک ڈاکٹر ان کا سرجری کرتا ہے۔ ان وائرسوں کو، بیکٹیریوں کو مارنے کے لیے ڈاکٹر حضرات سولوکارٹف کا بھی یوز کیا کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے ٹانگوں، ہڈیوں، جوڑوں اور جو ہے انگلیوں میں اکھڑاپن آ جاتی ہے، جس کو انگلیاں یوں لرزتے ہیں، بہت سارے بندوں کی انگلیاں یوں لرزتے ہیں، ٹانگیں یوں لرزتے ہیں، اس دوران بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ ورٹیبرا یعنی کہ ریڑھ کی ہڈی میں ورٹیبرا ہوتے ہیں، وہاں پہ انفلمیشن سوجن ہو جاتے ہیں، زخم ہو جاتے ہیں، تو بھی ڈاکٹر حضرات سولوکارٹف کا لگاتے ہیں۔ اسپائنل کارڈ یعنی کہ کمر کی ہڈی میں آپ ان تصویروں کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اسپائنل کارڈ میں ہرنیٹائڈ ڈسک ہو جاتے ہیں، اس دوران بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ ڈسک اپنے جگہ سے ہل جاتے ہیں، ڈسکوں میں انفلمیشن سوجن آ جاتے ہیں اور ڈسک اندر سے پھٹ بھی جاتے ہیں، تو بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ حادثے میں ہڈیوں میں خرابیاں آ جاتے ہیں، ہڈیوں میں اسٹرکچر آ جاتے ہیں، تو بھی ڈاکٹر حضرات اس کو لگاتے ہیں۔ اور بون سرجری یعنی کہ ہڈیوں میں آپریشن کے بعد، سرجری کے بعد ڈاکٹر حضرات سولوکارٹف کا یوزنگ کرتے ہیں تاکہ ہڈی اندر سے جلدی جڑ جائے، ٹھیک ہو جائے، بہتر ہو جائے۔ اور ہڈیوں میں تمام وائرسز، تمام بیکٹیریوں کے لیے ڈاکٹر حضرات اس کو یوز کرتے ہیں۔ اور یہ دل کی سوزش کے لیے بھی ڈاکٹر حضرات اس کو لگاتے ہیں، جلد کے امراض کے لیے بھی ڈاکٹر حضرات لگاتے ہیں۔ جلد میں اسٹرکچر ہو، اسکن کا اوپر سے پھٹ جانا ہو، یا اسکن سرخ ہو، یا ہرپ زوستر ہو، یا چہرے کے اوپر سفید سا ایلوپیزیا بالوں کے لیے بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ جلد کے اوپر، چہرے کے اوپر، بدن کے اوپر سرخ دانے آ جاتے ہیں خارش کے، یا پورا جسم سرخ ہو جاتا ہے، تو بھی ڈاکٹر حضرات اس کو دیتے ہیں۔ اور بہت سارے بندوں کو سردیوں میں خشکی آ جاتی ہے، گرمیوں میں پورا جسم سرخ ہو جاتا ہے اور آنکھیں لال ہو جاتے ہیں، ڈاکٹر حضرات اس کو دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد تمام الرجک اسٹیٹ کے لیے بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں، نزلہ، زکام، کھانسی کے لیے، دمہ، الرجی، خون کے اندر الرجی، جیسا کہ بہت سارے بندے گوشت کھاتے ہیں، گوشت سے ان کو الرجی ہوتا ہے، بہت سارے بندے پرفیوم لگاتے ہیں، ان کو الرجی ہوتا ہے، بہت سارے بندے باڈی اسپرے لگاتے ہیں، اس سے الرجی ہوتا ہے، بہت سارے بندوں کو دست، کچرے، دھوؤں سے الرجی ہوتا ہے، بہت سارے بندوں کو کھانے میں جیسا کہ شلگم یا کیڑا، بہت سارے ایسے خوراک ہوتے ہیں، شلگم ہوتے ہیں، کریلا ہوتے ہیں، ان سے کھانے سے بندوں کو الرجی ہوتا ہے، تو بھی ڈاکٹر حضرات اس کو دیتے ہیں تاکہ یہ الرجک کو کنٹرول کرے۔ فوڈ الرجک ہو یا ریئیکشنز میڈیسنز ہو یا خون لگتے وقت بہت سارے بندوں کو الرجی ہوتے ہیں، ریئیکشن ہو جاتے ہیں، تو بھی ڈاکٹر حضرات دیتے ہیں۔ میڈیسنز میں الرجی ہو، کیپسول میں، ٹیبلٹ میں، انجیکشنز میں، فوڈ میں، خوراک میں
ریئیکشن ہو تو بھی ڈاکٹر حضرات اس کو دیکھتے ہیں۔ اوپتھل میک